الحمد لله رب العالمين. دو نمازوں کو جمع کرنا جائز ہے، لیکن اس طرح کہ ظہر کی نماز میں تاخیر کرو، آخری وقت میں پڑھو، اس کے فوراً بعد عصر کا اول وقت شروع ہو جائے گا اس کو پڑھ لو، تو دونوں جمع بھی ہو گئی، رہی بھی اپنے اپنے وقت میں. باقی ائمہ کے نزدیک ہر وقت جمع ہو سکتی ہے تقدیم تاخیر، لیکن امام حنیفہ فرماتے ہیں قرآن کا مسئلہ ہے کہ ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا، تو موقوتا توقیت سے ہے، وہ تعیین ہے، تعیین اشتراک کو قبول ہی نہیں کرتی. وہ کہتے ہیں کہ جمع صرف عرفات میں اور مزدلفہ میں ہوتی ہے اور کسی جگہ نہیں ہوتی. بہرحال جو جمع کرتے ہیں ان پہ اعتراض نہ کرو، لیکن بہتر یہی ہے کہ اپنے اپنے وقت میں پڑھو. اب دیکھیں نا، اللہ کی کوئی حکمت تو ہے نا، آپ فجر کی نماز اور ظہر کو تو جمع نہیں کر سکتے نا، کیوں؟ وہ بھی تو دو جماعتیں ہو جائیں گی. ظہر اور عصر کو کرتے چونکہ دونوں کے وقت ملتے ہیں، مغرب اور عشاء کو کرتے ہو دونوں کے وقت ملتے ہیں، فجر کا وقت 8 گھنٹے کا فرق ہے. تو بہرحال امام صاحب کے دلائل بڑے مضبوط ہوتے ہیں. حضور پاک کے روضہ مبارک پہ زیادہ بار بار نہ جائیں، یہ بھی بے ادبی میں شامل ہے. ہمارے جتنے بڑے بڑے بزرگ اور علماء گزرے ہیں، وہ تو جس دن جاتے تھے سلام عرض کرتے تھے، پھر جس دن واپس آنا ہوتا تھا تو سلام عرض کرتے تھے، باقی حرم میں بیٹھ کے درود شریف پڑھتے. ایک بچہ ہماری ہسپتال میں ہے، اس کے گھر والوں نے صدقے میں گوشت پکا کے ایک درخت کے نیچے رکھ دیا. کیوں درخت؟ بندے نہیں ہیں دنیا میں کہ ان کو دیتے. بالکل غلطی ہے کہ درخت کے نیچے رکھ دو، جانور کھائیں بندے نہ کھائیں. کہتے جی کہ عالم میں بکرے کو خصی کرنا جائز ہے. ہاں خصی کرنا جائز ہے،